बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे YouTube चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अफगान हूँ। कौमी असम्बली का हल्का NA 18 हरीपुर खैबर पख्तूनख्वा। इस हल्के में दो उम्मीदवार एक दूसरे के मद्दे मुकाबल हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के बाबर नवाज खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा साबिक वफाकी वजीर साबिक लीडर ऑफ द अपोजिशन उमर अयूब खान साहब की एहलिया शहरनाज उमर अयूब। अब ये दोनों उम्मीदवारों के दरमियान सुनने में आ रहा है कि बहुत कांटेदार मुकाबला होगा। मैंने इस हवाले से अपने एक जूनियर रिपोर्टर हैं जो खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक़ रखते हैं, उनसे कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जानने की कोशिश की। मैंने उनको कॉल की और इस हवाले से ये जो KPK की कॉन्स्टिट्यूंसी है नेशनल असम्बली की NA 18 हरीपुर, इस हवाले से कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स उनसे पूछे और उन्होंने ज़बरदस्त किस्म की बात जो है वो मेरे सामने रखी। उन्होंने कहा कि उमर अयूब साहब की नाहली के बाद इस कॉन्स्टिट्यूंसी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहुत बुरी तरह डिवाइड हो चुकी है। अब वो डिवाइड कैसी हुई है कि एक तरफ तो उमर अयूब खान साहब, उनसे लोग नाराज़ भी हैं, एक तरफ जो उन्होंने लोगों से वादे किए थे वो वादे भी वफा नहीं हो सके, तो दूसरी तरफ उमर अयूब खान साहब अब हमदर्दी का वोट गेन करना चाहते हैं जिसमें उनको किसी तौर भी कामयाबी नहीं मिल सकती। चूंकि वो 9 मई केसेस के हवाले से जो उनके खिलाफ फैसले आए हैं उन फैसलों की रोशनी में वो नाहल हुए और उनकी नाहली के बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उनको डीसीट करने के अहकाम जारी करते हुए इस हल्के में ज़िमनी इलेक्शन का शेड्यूल जारी कर दिया। अब इस हल्के में जो ज़िमनी इलेक्शन हो रहा है, एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हमदर्दी का वोट लेने के लिए उमर अयूब खान लीडर ऑफ द अपोजिशन, इससे पहले वो लीडर ऑफ द अपोजिशन थे ना कौमी असम्बली में, अब तो महमूद अचक से ही बन गए, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से वो नामजद उम्मीदवार थे लीडर ऑफ द अपोजिशन के, फिर वो लीडर ऑफ द अपोजिशन बने, फिर 9 मई के केसेस के फैसले उनके खिलाफ आए, वो नाहल हो गए। अब उमर अयूब खान 9 मई केसेस को सामने रखते हुए अपनी एहलिया के लिए हमदर्दी का वोट लेना चाहते हैं हरीपुर की आवाम से। एक तरफ तो लोग ये बात कह रहे हैं कि एक तरफ तो वो हमदर्दी का वोट गेन करना चाहते हैं, तो दूसरी तरफ मुस्लिम लीग नून को बेनिफिट ये है कि साबिक उम्मीदवार कौमी असम्बली के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट होल्डर राजा आमिर जमान, उन्होंने बाबर नवाज खान की हमायत का ऐलान कर दिया। अब बाबर नवाज खान के साथ इस वक्त PTI के धड़े खड़े हैं, वही धड़े जो एक वक्त में उमर अयूब के साथ खड़े थे। बाबर नवाज के बारे में मैंने आपको बताया था कि एक बहुत लॉयलिस्ट और एक बड़ा हार्ड वर्किंग और एक बड़ा ऑनेस्ट आदमी है, अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी में बहुत फेमस है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का डाई हार्ड वर्कर, सपोर्टर और अब आगे आया। इसी तरह इस हल्के में मुस्लिम लीग नून को बेनिफिट ये है कि नून लीग की मेन स्ट्रीम की आदत, जो सीनियर की आदत है, जिसमें इकबाल जफर जगड़ा, पीर साबिर शाह, अमीर मुकाम वफाकी वजीर हैं सरहदी अमूर के, मुस्लिम लीग नून KPK के सदर हैं, पीर साबिक शाह मुस्लिम लीग नून के साबिक सदर KPK, उसके बाद साबिक चीफ मिनिस्टर वो KPK रहे, मुत्तहिद बार वो रुकने असम्बली रहे, सेनेटर वो रहे। इसी तरह इकबाल जफर जगड़ा जो साबिक सेनेटर रहे, गवर्नर KPK रहे। इसी तरह सरदार मोहम्मद यूसुफ जो वफाकी वजीर हैं मजहबी अमूर के, मौजूदा जो मिनिस्टर हैं रिलीजियस अफेयर्स के, उनके साहिबजादे सरदार शाहजहां यूसुफ, औरंगजेब नलोठा। इसी तरह अमीर मुकाम जो इस मेन स्ट्रीम जो नून लीग की क़यादत है वो उनके साथ खड़ी है। सबसे बढ़कर जो कैप्टन सफदर आवान मरियम नवाज साहिबा के शोहर वो उनके साथ खड़े हैं। तो बाबर नवाज खान जो है इस वक्त उनको नून लीग के अंदर से तो कोई इख्तलाफात जो है वो किसी तरह भी उनको उनकी पोजीशन को कमजोर नहीं कर सकते, लेकिन उमर अयूब खान साहब जो है उनके नाम के ऊपर इस पर क्रॉस लगा हुआ है, और वो क्रॉस इसलिए लगा है कि वहां KPK की जो आवाम है, KPK की जो हरीपुर की आवाम है, वो इस वक्त उमर अयूब साहब की एहलिया को वोट देने के लिए किसी तौर भी तैयार नहीं है। क्योंकि उमर अयूब साहब के बारे में मैंने एक बात भी पता करवाई कि वो चूंकि लोगों से उन्होंने प्रोमिसेस भी बहुत किए थे, लोगों से वादे किए, वो वादे वफा ना हो सके। अब ये जो अयूब खानदान है इसकी एक तारीख है। फील्ड मार्शल अयूब खान, आपको पता है कि फातिमा जना मादरे मिल्लत, उनको गद्दार करार देने के लिए उनके इलेक्शन कैंपेन को अयूब खान जैसे जो सफाक डिक्टेटर थे, जालिम डिक्टेटर,
انہوں نے کس طرح ان کی الیکشن کیمپین کو خراب کیا. پھر ایوب خان صاحب کے جو فیلڈ مارشل ایوب خان کے جو صاحبزادے ہیں گوہر ایوب, جو سابق وفاقی وزیر خارجہ رہے ہیں, وہ نواز شریف صاحب کی جماعت کے ٹکٹ پر الیکشن کانٹیسٹ کیا کرتے تھے. عمر ایوب صاحب نے بھی نون لیگ کے ٹکٹ پر الیکشن کانٹیسٹ کیا. 2002 میں سلکے سے عمر ایوب جیتے پاکستان مسلم لیگ کاف کے ٹکٹ پر. 2008 میں سلکے سے سردار مشتاق کامیاب ہوئے مسلم لیگ نواز کے ٹکٹ پر. 2013 میں ایک بار پھر عمر ایوب مسلم لیگ نواز کے ٹکٹ پر کامیاب ہوئے, اور 2018 میں جب عمر ایوب صاحب تحریک انصاف کے قافلے میں شامل ہوئے ان کے ٹکٹ پر کامیاب ہوئے. 2024 میں بھی عمر ایوب کامیاب ہوئے. تو عمر ایوب صاحب 3 بار تو MNA بن چکے ہیں, 2002, 2013, 2018, 2024. اب یہ 4 بار MNA بن چکے ہیں, 4 بار. 2002 میں بھی بنے, 2013 میں بھی بنے, 2018 میں بھی بنے, اور 2024 میں بھی بنے. لیکن جو انہوں نے وعدے لوگوں سے کیے وہ وعدے وفا نہ ہو سکے. ایک سب سے بڑا جو پرابلم ہے, کوئی بھی کینڈیڈیٹ جب اپنی کانسٹیچوئنسی میں جاتا ہے الیکشنز والے دنوں میں یا اس کے بعد جب بھی جاتا ہے, تو عوام سر بڑی ذی شعور عوام ہے. عوام بہت پڑھی لکھی ہے, عوام کو پتہ ہے کہ کون فیک پرومسز کرتا ہے, کون وعدے کرتا ہے. اب ہم الیکشن سینیریو کو اگر سامنے رکھیں تو اس وقت بابر نواز خان کے مد مقابل ایک ایسی امیدوار ہیں جن کو تحریک انصاف ہمدردی کا ووٹ دلوانا چاہ رہی ہے اور ہمدردی کا ووٹ گین کرنا چاہ رہی ہے. وہ ہیں عمر ایوب کی اہلیہ. اب وہ جو عمر ایوب کی اہلیہ ہیں شہناز عمر ایوب خان صاحبہ, شہناز عمر ایوب خان صاحبہ, اس وقت وہ تحریک انصاف کی حمایت یافتہ آزاد امیدوار ہیں. اور عمر ایوب صاحب چونکہ پہلے یہ خبر آئی کہ جی وہ اپنے کزن یوسف ایوب کو الیکشن کانٹیسٹ کروانا چاہ رہے ہیں. ہری پور کی جو کانسٹیچوئنسی ہے NA 18 ہزارہ, اس کو آپ یہ کہہ لیں کہ یہ وہ کانسٹیچوئنسی ہے جس پر سب کی نظریں ہیں. اب یہاں پر عمر ایوب صاحب نے جب اپنی اہلیہ کو ٹکٹ جاری کروایا تو بہت سے لوگوں کا یہ خیال تھا کہ سلکے میں عمر ایوب صاحب جس طرح ان کا ایک اپنا ذاتی ووٹ ہے اسی طرح ان کو دوبارہ ووٹ مل جائے گا. لیکن سر گیم کا پانسا پلٹ چکا ہے. بابر نواز خان صاحب کو تحریک انصاف کے دھڑوں کی حمایت حاصل ہو چکی ہے, وہی تحریک انصاف کے دھڑے جو اس وقت عمر ایوب کے قافلے کو چھوڑ کر نون لیگ میں شامل ہو چکے ہیں. اب بابر نواز کے پاس ایک میجر سپورٹ آ چکی ہے, اور بابر نواز ایک بڑا سٹرونگ کینڈیڈیٹ ہے. الیکشن کے حوالے سے مسلم لیگ نواز کے ٹکٹ پر ایک ایسا مضبوط امیدوار ہے جس کے نام کی گونج اس وقت ہری پور میں سنائی دے رہی ہے. اور سب سے بڑھ کر جو سابق سپیکر ہیں ڈپٹی سپیکر قومی اسمبلی کے مرتضیٰ جاوید عباسی صاحب, وہ بھی اپنی برادری جو ہے وہ پوری برادری کو انہوں نے قائل کر لیا ہے, اور انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ ووٹ مسلم لیگ نون کے پلڑے میں ڈالنا ہے. کیونکہ وہاں پر کچھ عباسی ایسے بھی ہیں جن کے حوالے سے یہ بھی کہا گیا کہ ان کے کچھ دھڑے ہیں, لیکن اس حوالے سے مرتضیٰ جاوید عباسی بڑے متحرک ہیں, چونکہ امیر مقام KP کے نون لیگ کے صوبائی صدر بھی ہیں, اور جو مرتضیٰ جاوید عباسی ہیں وہ جنرل سیکرٹری ہیں KP کے مسلم لیگ نون کے. اسی طرح پیر صابر شاہ صاحب, وہاں سے بھی نون لیگ کو کوئی نقصان نہیں ہوگا. کیپٹن صفدر اعوان صاحب, اس کے بعد جو مانسرہ سے تعلق رکھتے ہیں سردار محمد یوسف. تو سر نون لیگ کو تو ایک میجر سپورٹ مل گئی ہے. اس حلقے میں بابر نواز سرپرائزنگلی ایسے ریزلٹس دے سکتے ہیں جو مخالف امیدوار ایکسپیکٹ بھی نہیں کر سکتا, کیونکہ اس وقت بابر نواز کی میں نے جو ڈور ٹو ڈور کیمپین دیکھی ہے وہ بہت متحرک ہے, اور وہ بہت جان لڑا کر, وہ جو ہے نا پوری جان کے ساتھ, پورے زور و شور کے ساتھ وہ الیکشن کیمپین کر رہے ہیں, اور لگ یہی رہا ہے کہ وہ ایسے نتائج دے سکتے ہیں جو بڑے حیران کن ہو سکتے ہیں تحریک انصاف اور ان کے حمایتیوں کے لیے. کیونکہ 2 ایسے امیدوار مد مقابل ہیں جن میں کہا جا رہا ہے کہ جی کانٹے کا مقابلہ متوقع اور کانٹے کا مقابلہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے. لیکن جو مجھے لگ رہا ہے اس بار یہ نشست مسلم لیگ نون کے پلڑے میں جائے گی, کیونکہ بابر نواز جتنی محنت, لگن, ہارڈ ورکنگ اور آنیسٹی کے ساتھ کام کر رہے ہیں, یہ نشست مسلم لیگ نون کے پلڑے میں جا سکتی ہے. مقدر کے سکندر بابر نواز کے لا سکتے ہیں, اور جتنی محنت انہوں نے کی, اگر تھوڑی محنت انہوں نے اور کر لی, اور عمر ایوب صاحب کے اگر انہوں نے توڑ دیے اور ان کے پینل توڑ دیے اور ان کے دھڑوں کو انہوں نے تقسیم کر دیا, تو سر یہ ڈیفینیٹلی یہ سیٹ نون لیگ کے پلڑے میں آئے گی, اور پھر نون لیگ
ایک بڑی لیڈ کے ساتھ ون کرے گی۔ بہرحال کے پی کے کی یہ وہ نشست ہے جس پر سب کی بڑی گہری نظریں ہیں اور اس نشست کو سب بہت قریب سے دیکھ رہے ہیں۔ اس حوالے سے بہت سے الیکشن سرویز ہوئے، بہت سی جو ہے وہ رپورٹس بنی، اور کے پی کے کی یہ وہ کانسٹیٹوینسی ہے جس کو پاکستان تحریک انصاف کی ایک مین سٹریم کانسٹیٹوینسی کنسیڈر کیا جا رہا ہے۔ اس حلقے میں بابر نواز نے اگر ڈنٹ ڈالا تو سر تحریک انصاف کو صدیوں یہ ڈنٹ یاد رہے گا۔ اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا۔ انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پہ ملاقات ہوگی۔ آپ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ آل آنے کے بعد